ٹیکنالوجی جو ملاتی ہے دنیا کے ایک زاویے کو دوسرے زاویے سے، جن زاویوں پہ کھڑی ہوتی ہے لوگوں کے ملاپ اور رابطے کی عمارت، جس کے ذریعے معلومات اور اطلاعات آ جاتی ہیں آپ کی ایک فنگر ٹپ پر۔ آپ دیکھ رہے ہیں بلائنڈ ٹیک پاکستان یوٹیوب چینل۔ سبسکرائب کیجئے ہمارا یوٹیوب چینل اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیں، تاکہ آپ وقت پر حاصل کر سکیں ہماری لیٹسٹ معلوماتی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن۔ نیز ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں، ہمیں آپ کے قیمتی کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ویڈیو ایڈیٹنگ سیریز میں خوش آمدید۔ آج کی ویڈیو میں ہم ہوم ریبن میں موجود مزید تین آپشنز کو ڈسکس کریں گے۔ بلائنڈ ٹیک پاکستان، اوشن آف ٹیکنالوجی۔ ہم ہوم ٹیب میں جاتے ہیں اور ٹچ سے ٹیپ ٹیپ سے موو کرتے ہیں۔ یہ والا بھی آپشن ہم لوگوں نے ڈسکس کر لیا، یہ والا بھی کر لیا۔ ویب کیم والا ٹاپک ہم ڈسکس کریں گے ابھی۔ ویب کیم مووی میکر کے اندر رہتے ہوئے اگر آپ اپنی ویڈیو ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس آپشن سے ریکارڈ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کے پاس کیمرہ ہونا ضروری ہے۔ البتہ لیپ ٹاپس وغیرہ میں تو اپنا کیمرہ عموماً ہوتا ہے، لیکن کمپیوٹر کے لیے ویب کیم آپ کو یوز کرنا پڑے گا۔ اس پر سمپلی انٹر کریں گے۔ میرے پاس چونکہ ویب کیم اس وقت نہیں ہے، تو اس وجہ سے اس نے ویڈیو ریکارڈ نہیں کی۔ البتہ آپ جب اس پر انٹر کریں گے تو آگے سے یہ کچھ ڈریشنز وغیرہ کا بولے گا، آپ نے سمپلی اسپیس کرنا ہے تو آپ کی ویڈیو سٹارٹ ہو جائے گی۔ ویڈیو اینڈ کرنے کے لیے یا سٹاپ کرنے کے لیے دوبارہ اسپیس بار پریس کریں گے تو سیو مووی کا آپ کو آپشن دے گا۔ مووی سیو کرنے کے بعد آپ اسے ایڈٹ وغیرہ کر سکتے ہیں۔ ہم اسے اسکیپ کر دیتے ہیں۔ دوبارہ ہوم ٹیب میں جاتے ہیں، ٹیپ ٹیپ سے موو کرتے ہیں۔ نریشنز کی مثال میں آپ کو یوں دوں گا، جس طرح کہ آپ کچھ ویڈیوز دیکھتے ہیں، پب جی کی مثال لے لیں، سامنے گیم چل رہی ہوتی ہے اور اس گیم کے پیچھے ایک شخص کی آواز آ رہی ہوتی ہے جو ڈسکرپشن دے رہا ہوتا ہے، یہ ریکارڈنگ نریشنز ہوتی ہیں۔ آپ یہاں سے ویڈیو کو دیکھتے ہوئے اپنی نریشنز ریکارڈ کر سکتے ہیں۔ آپ اس پر انٹر کریں گے اور ٹچ ای ای کی کمانڈ بھی دے سکتے ہیں۔ انٹر کریں گے تو نریشن ریکارڈ ہونا شروع ہو جائیں گی، دوبارہ اسپیس بار کریں گے تو نریشن اسٹاپ ہو جائیں گی۔ اس کی مثال ہم یوں بھی لے سکتے ہیں، آپ نے عموماً ویڈیوز دیکھی ہوں گی جن کے اوپر پہاڑوں وغیرہ کی تصویریں آ رہی ہوتی ہیں یا کوئی خوبصورت سی سینری آ رہی ہوتی ہے اور اس کے پیچھے ناکس وغیرہ یا کوئی چیز لگی ہوئی ہوتی ہے، اسے ہم نریشن کے وے میں لے سکتے ہیں۔ ایڈ ساؤنڈ، نریشن سے اوپر والا آپشن ایڈ ساؤنڈ کے آپ ایرو کریں گے تو آپ کے پاس آ جائے گا۔ ایڈ ساؤنڈ کا ایفیکٹ اسی طرح ہے جس طرح ہم ٹک ٹاک میں یا کوئی اسٹیٹس دیکھتے ہیں جس کے اینڈ میں کوئی بھی ایفیکٹ لگا ہوا ہوتا ہے۔ اس پر ہم انٹر کریں گے۔ یہاں پر ساؤنڈ ایڈ کرنے کو یہ بول رہا ہے، ہم کوئی ساؤنڈ لے لیتے ہیں۔ ہم یہ ایفیکٹ چوز کر لیتے ہیں۔ اب ہم یہ پلے کرتے ہیں، دیکھتے ہیں ساؤنڈ کہاں لگا۔ آپ نے دیکھا کہ ویڈیو ہماری اسٹارٹ ہوئی تو ساتھ ہی ایک ساؤنڈ لگ گیا، یعنی کہ ویڈیو کے شروع میں لگ گیا۔ البتہ ہم لوگوں نے میوزک
बैकग्राउंड म्यूजिक को यूज करते हुए भी साउंड लगाया था वो भी आप वीडियो देखें, वो इससे ज्यादा अच्छे तरीके से काम करता है। अब हम एंड में एक लगा देते हैं साउंड। अब हम यहाँ पर एक लगाते हैं, देखते हैं, ऑल टच करते हैं, रिकॉर्ड नरेशन वाले टैब में जाते हैं, आप एरो करेंगे एक मरतबा, अब हम यहाँ से एक साउंड ले लेते हैं। अब मैं थोड़ा सा इसे रिवाइंड कर लेता हूँ। Next label previous for previous drum slider 49.40.43.37.5 आप तकरीबन ये 49 सेकंड पर मैंने लगाया था साउंड, अब देखते हैं आता या नहीं। अब ये 49 सेकंड पर आ गया। Next label previous previous drum slider 51. तकरीबन 49 सेकंड पर चला था, मैंने भी पॉज किया तो ये 51 सेकंड हो गया। नेक्स्ट ऑप्शन हम देखते हैं, आई होप आपको समझ आ गया होगा, इस तरह आप साउंड लगा सकते हैं। नेक्स्ट करते हैं, टैप देखते हैं। स्क्रीन शॉट का ये ऑप्शन है, अगर आपको कोई वीडियो में कोई पिक्चर पसंद आ जाती है उसका स्क्रीन शॉट लेने के लिए आप यहाँ से ले सकते हैं। वीडियो को प्ले करेंगे, जहाँ पिक्चर आएगी वहाँ पर पॉज करेंगे वीडियो को और यहाँ से आकर इस पर क्लिक करेंगे तो स्क्रीन शॉट बन जाएगा। ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।